चौधरी अरसलान हजराज साहब, चौधरी बिलाल गुजर साहब मेहरबानी, चौधरी मोहम्मद असद गुजर साहब, चौधरी इम्तियाज रिंदवाना साहब मेहरबानी, सेशन कोर्ट सरगोधा मलिक शेर फोकर से मेहरबानी, इमार साजिद बटारा साहब शुक्रिया अदा करने हैं, हाजी तसव्वुर इमरान राजा साहब मेहरबानी, अबू बकर गलियार साहब रईस साहब चुकेरा, मलिक उमेर फोकर से मेहरबानी, इमरान गलियार साहब शुक्रिया अदा करते हैं, इमार जुबैर लख साहब बिस्मिल्लाह जयाबाद, वसीम पे आता जने थका छुड़ा सुनाए भाई जान बह जाओ आज तो खेल गया हरमौली पे डिग्री डे नाइट 54-56 थक गए बराबर हो गया। हेलो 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 यार नहीं मैं नहीं लाई अच्छा जी बाल ना पलाओ एक मिनट ले ना कनेक्शन चेंज करने लगे एक मिनट वास्ते लाइट का कनेक्शन चेंज हो गया जनाब पिछले यूज लाई गई बड़ा मैच हुआ स्टेडियम में जो तो पॉइंट है उन्हें घटाने लग गए यार जी सरफराज भाई शुएब रज़ उन्होंने मैच आओ वाला हाले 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 आया जी नहीं ये होना सर्विस तो कोई नहीं देता तो पाबंदी लाग गई इसे सर्विस तो बात तो बंद हो गई है इस तरह बात सही मार रहे हैं एक मैच है जो 15 पॉइंट लगातार उस सर्विस से कर रहे हैं 15 पॉइंट ये इन हाथ में रहता है ऐसे में रहता है अच्छा गोली और बंदी 40 पॉइंट तो गेम में 15 पॉइंट हाले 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 हाय हाय मानने पर पक्की रिपोर्ट होंगी है सरफराज भाई कोई नहीं अगर रिजल्ट बराबर ही है रेफरी से पॉइंट होए एक काम हो गया शुरू चला जाए केवल जी सोना रहा नहीं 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 बल्कि आओ बल्कि आओ एक के था जी क्या बात फिलहाल फोकर सपोर्ट स्टेडियम में कला एक के था बात जी सुना दूंगा मैं एक के था हाँ जी है जी ये करे से हाय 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 शेखा शेखा नहीं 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 सोला ना जेड़ा गाड़ी ना मारे बंदा के दूसरे घोर लाल गाड़ी होनी चाहिए आवाज़ गले
آگے تو سارے ٹکٹ بھر کے اگر میچ کا سواد نہ آئے بالکل گاہ کر کے لگ میری میچ کا چس نہ آئے تھا لیکن تصا میرے نال ڈوسو ان شاء اللہ میچ پر سی کیا بار مہربانی مار خدا سلام لالی صاحب رئی صاحب لالی اپنی آمد جلد ایک ہزار پیام لالی صاحب دوری ادا کر رہے ہیں مہربانی ملک آواز کوکر صاحب رئی صاحب نکالا ملک ساجد نواز صاحب رئی صاحب اجنالا لو شکریہ ادا کر رہے ہیں عدیل عباس شاہ صاحب رئی صاحب جگہ نمبر 36 ملک مکاس کوکر صاحب رئی صاحب نکالا جی مہربانی عبداللہ لوہار صاحب حسنین کوکر صاحب مہربانی شکریہ ادا کرتے ہیں تشریف فاوری جاؤ خلاف بھائی میرے ہر ممنون جی مہربانی رانا شہباز جونا صاحب رئی صاحب جگہ نمبر 31 ملک احمد کوکر صاحب ہم سفر رہتے تھا خیابان کوکر سے مہربانی بلکہ سے ہوں میچ بنا سسٹم بنے بڑو میچ والا ہوگا رہے میچ ہونا چاہیے جی نہ ہوئے میچ نہیں نہیں اظہر بھائی ہو جگہ ہوئی ہے سر کیا بات مہربانی جی مہربانی چودھری ہمارے واڈر صاحب نمبر 12 میں طلاق واڈر صاحب بسم اللہ اپنی آمد کے مطلب کی تدار کا اخلاق بھائی واڈر صاحب مہربانی تشریف آوری اخلاق بھائی کے لیے حاضر ممنون واڈر صاحب میری کئی نئی بار نکل لے آنے مجھے کئی سنگت کا بھال کر دیتا اور کیوں پچھتاوا دل کے شہد آج کا سو ہی گل کر دیتا اور وہ گل سن رہے واڈر صاحب اپنی امید نے مقصد حل کر دیتا پچھا ہٹا کا گھر زمین پوری کا ہے میں جو دور کی گل کر دیتا بلکہ آ نہیں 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 بڑی میں بوبیا میں کچھ سوچیا کیا بات ملک وارث واڈر صاحب بسم اللہ لمبردار صاحب لمبردار صاحب کردار دی فصل مکان کٹیا مختار دیا سیٹیاں جنا بوریا نہ پھر بابے کا میرے سامنے نسلا پیڑیاں کی لیک دیتی یہ جھڑکنے گئے کی جان کے کٹ گئے چھٹیاں التاف رش میں لو رہے ہیں بندے کم دے کھا گئی بیٹیاں اوئے بھور اوئے بھور اوئے رایا نہیں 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 بھائی نہیں بھائی نہیں بھائی اجے گل وہ نہیں بنی لیکن بال مس گئی جی مہربانی والے کام صاحب کوکر صاحب چودھری ارسلان صاحب مہربانی شکریہ ادا کرتے ہیں چودھری ارسلان صاحب دیکھیا ہے دیکھیا ہے بلکہ جیڑا ساری نہ بارے بندہ کا یوں سے زور دار کریا دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی ہے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ لیکن کلمے کا نہیں ایمان حسین ابن علی ہے جنہوں نے خدا کی طرف بلند کر کے پانچ نعرے پانچ بنی سبا لگ کر آ رہے ہیں میرا بس بندہ ہوئے لاؤنا میں وہ لینا پہ ہوں کھلاڑی نہ کھیلنے میں انہوں کھیلے گا چلا گیا ساتھ شیخ صاحب آؤ شیخ صاحب آؤ سولہ را پنج نارے پنج بنی سوا لاکھ نارے ہے نہیں امام میں سوا نہیں جا جاؤ گی سولہ سے با جاؤ سولہ سے بیٹی آؤ نا صاحب جی آؤ نا مولی سے مجھوڑے رکھیامات ملک مہربانی ملک شیخ کوکر صاحب
بسم اللہ کیا بات ہے خوش آمدید رکھنے ہم سفر رہتے کور کھلاڑیوں میچ بناؤ کھلاڑیوں میچ چل ملک شہزاد کھوکر سے ملک عمیر کھوکر سے مہربانی ملک شہزاد کھوکر سے مہربانی شکریہ ادا کرتے ہیں پی ٹی محمد شیر سے بسم اللہ کیا بات استاد ملک شوکت یار واڈر سے بسم اللہ رئیس صاحب مٹھالا کھلاڑیوں گیم بناؤ کھلاڑیوں میچ بناؤ بھون سور میچ بناؤ سر مہربانی رانا یونس صاحب رئیس صاحب چکنا باری کرتی ہم سفر رہنتے کار اپنے امن جلو سر انعام شکریہ ادا کرتے ہیں ملک شیب احمد کھوکر صاحب سر مہربانی کھوکر صاحب شکریہ ادا کرتے ہیں یار کھلاڑیوں میں میچ ہونا چاہیے جی سرفراز اے میچ تاریخی میچ ہونا چاہیے بندے یہ نہ کہ میچ آ تے میچ کوئی نہیں ہویا یار میچ ہونا چاہیے کم از کم عوام کا پٹرول پورا ہو جائے سر پھر مروڈے والا ہر مرنے پرنے پہ جناب بڑی موجود ہوتے کیا بات نہیں امجد گلیار سے مال مارو فلاں اللہ گلیار اینڈ مر کی والی بال کرو قاضی وقار سے مہربانی افیس سر ایچ بی ایل افیس سر یو بی ایل سر مہربانی شکریہ تھوڑا تو نہیں چھوڑ بھی چلا نہیں نٹ اس سے نکلا نہیں نکام اچھا خیر تھوڑا جا کھیل واسطے بڑا سوال بنا گیا اچھا عوام تسا چاہتے ہو میچ ہوگی کیڑا کیڑا بندہ شکیل چاٹا ویکھن دا ہاتھ کھلا کرے میچ ہو سی میں گارنٹی دینا بندے تھوڑا ہاتھ کھلا کیتا ہے اچھا چلو میرے نال ہن تسا ہارے ہارے لاوڑی ہے چلو شابا اے ہا بھائی اے چل نہیں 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 تو میں کیا کروں بال ہے کہ نہیں اللہ پہ تو کلیئر ہو ہٹیاں دے بھوگ بولے اوتے بولے گام آئیا لالی صاحب اور ماں وڈی ساریاں میرے گھروں ویواہ آئیا جی مہربانی حاجی فرق سلطان صاحب رئی صاحب سوری جی مہربانی رئی صاحب لنڈیالا حال وکیل سعودی عربیہ حاجی صاحب نے جوانی پر دیش پسند کیتے ہی ساڑا سوچیا نو نقصان ہے توڑے حکم دی دس گل پچھریا نو اسا سام رکھا ہے ارمان ہے میکو مگر او تھالے جناؤں پہ اللہ بدا میکو مگر تیڈا نکرانے تو سمجھنا ہے یا میں کر چھوڑا لاور سی دے اعلانے حاجی صاحب مہربانی شکریہ ادا کر دیا تر کے دن
ਹੁਣ ਬਣਿਆ ਕਿ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਾਇਰ ਕਰੋ 17 3 ਅੱਲਾ ਜੀ ਮੈਂ ਦਿਲ ਲੰਦੇ ਹੋਂ ਚ ਕਰੂ ਆ ਕੁਝ ਕਰੂ ਸਹੀ ਇਹ ਵਾਰ ਨਹੀਂ ਕਾਸਮ ਕਲਿਆਰ ਬਗੈਰ ਕੀਤੇ ਸਵਾਦ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਰਾਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਹਾਜੀ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਰਾਣਾ ਸ਼ਕੀਲ ਹੋ ਆਵਾਮ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਆਵਾਮ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਨੋ ਨਖਾ ਇਹਨਾਂ ਡਾਂਗਾਂ ਨਾਲ ਫੀਮ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਆਵਾਮ ਸੁੱਤੀ ਜਿਹੜੀ ਬੈਠੀ ਮੈਚ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ ਸਿਰ ਵਾਲੀ ਟਿਕਰ ਖਾਨ ਸਰ ਯਾਦ ਖਾਨ ਬਲੋਚ ਮੈਂ ਬੜੇ ਐਲਾਨ ਕਰੇ ਨਾ ਬਲੋਚਾ ਮੈਂ ਇਲਾਨਾ ਵਾਸਤੇ ਆਣਾ ਕੋ ਫੁਟਕੀ ਦਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਵੀ ਦੱਸ ਚੱਲ ਭਾਈ ਸ਼ੇਖ ਹੋ ਨਹੀਂ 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 ਸ਼ੇਖ ਸੇ ਬਜੇ ਗੱਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਸ਼ੇਖਾ ਗੱਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਚੱਲ ਹੋਰ ਚੱਲ ਰਾਣਾ ਮਾਮਾ ਸ਼ਕੀਰ ਹੋ ਨਹੀਂ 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 ਹੋਰ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰ ਗਈ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰ ਗਈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬੜਿਆ ਕੋ ਬਾਲੇ ਚਾਰ ਪਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਅੱਜ ਕੱਲ ਮੈਂ ਆਪ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਖੇਡਦਾ ਬਤਾ ਦੇ ਮੈਂ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਆਖਾਂ ਜੇ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਵੇਗਾ ਯਾਰ ਦੋਵੇਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾੜੀ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋ ਮਲਿਕ ਅਨਸਰ ਅਮਾ ਸੰਤੂ ਸੇ ਬਿਲਾਲ ਫਰੂਕਾ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈਜਾਨ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਮੈਚ ਬਣਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇ ਇਲਤਮਾਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਦੋਵੇਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਮੇਰੀ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਅਪੀਲ ਹੈ ਸਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਮੈਚ ਬਣਾਓ ਸ਼ੇਖ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਰ ਮੈਚ ਬਣਾਓ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੈਚ ਹੈ ਉਹ ਮੈਚ ਬਣਾ ਸ਼ੇਖ ਜੋੜ ਕੇ ਸ਼ੇਖ ਬਾਲ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ ਜੇ ਮਰਿੰਦਾ ਸ਼ੇਖ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਚ ਆ ਦੇਣ ਉਹ ਮੈਚ ਬਣਾਓ ਕਿਆ ਬਾਲ ਮਲਿਕ ਸ਼ੇਖ ਫੋਕਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਣਾ ਜਗਨਾਥ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਲਿਕ ਵਾਰੇ ਸਾਹਿਬ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਭਾਵੇਂ ਦਾਨ ਤੇ ਕਾਈ ਸੁਰ ਦੀ ਮੇਰੇ ਸਰ ਮੰਗਾਲੀ ਦੀ ਚਾਦਰੀ ਦੀ ਕਾਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਦਿੱਲੀ ਹਲਕਾ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਰੋਕਾ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਯਾਰ ਕੁਝ ਖੇਡੋ ਕੁਝ ਖੇਡੋ ਕੁਝ ਖੇਡੋ ਕੁਝ ਖੇਡੋ ਸ਼ੇਖ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਸ਼ੇਖ ਬਾਈ ਕੰਮ ਕੁਰਾੜਾ ਕੈਮਰਾ ਲਗਾਵਾ ਹੱਥ ਮੇਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਬੰਦੇ ਬਚ ਗਏ ਨਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਫੇਰ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕੰਮ ਪੁਆਇੰਟ ਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਪਿਆ ਪੁਆਇੰਟ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮੈਚ ਗਲਤ ਰੱਖੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਬਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦਾ ਕਿਹਦਾ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਹਲ ਦਿੱਤੇ ਤੇਰਾ ਦਾ ਆਦਾਬ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਵਸੀਮਾ
ٹھیک ہے بالا بار کمار شوبا مقام میچ نو شکیلا کوئی نہیں نا سلیم چھینا کوئی نہیں اور آوی تو میچ آ مکاؤ مکاؤ بند سیانے اس پاس میں پھر چل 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 رانیا رانیا مورو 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 بہت تیرا میرا ٹھیک نہیں بہت تیرا میرا ٹھیک نہیں رم پیدا بہن مرے سی چل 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 عوام دی مرے سے چلو ٹھیک ہے سات تریوی سات تریوی شہین کلب تریوی شہین کلب سات وسیم شیخ تریوی چاچا پورے شروع میں بندہ کی کر رہے کر رہے جی سرفراز بھائی انجے گل ممریز واسطے میں آیا ممریز آیا ہی کوئی نہیں اسی آئے ممریز دی گیم شیخ موجود ہے شیخ موجود ہے بچرا لے آؤ بچرا لے آؤ اوئے استاد سمر کو نہیں آیا تو ممریز چودھری کو نہیں آیا نہیں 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 چل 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 وعلیکم السلام چوی پنجی بندے ینگ سٹار پلیئر ممریز دی گیم ویکھن آئے سرگوتی والے او پہلا میچ دی بچے والے لائے گئے گل سنگی بھائی دی آیو میرے رب یا اللہ میں نہیں پلیئر بنا ہیں بول سے بول جی تے ڈیفنس دی بول جی بول جی نہیں نہیں بھائی جان چھینا راوی تے میچ تے چلا گیا زیادتی ہے نا خود پلیئر زیادتی ہے اتنے ڈیڑھ دیتی ہوئی ہاس تے پھر راوی تے چلا گیا سر مہربانی چودھری لگت علی صدر صاحب بسم اللہ صدر صاحب مہربانی شکریہ ادا کرتے ہیں سر تھینک یو اور ہن واقعی ہو گئے دیوانہ خوش اپلے رہو کچھ کھیڈو کچھ کھیڈو اپ آئے ہو کہاں جیتے سیزن دے آخری آخری میچ ہے پلے رہو کیا بات ملک شیل کو کر سے وہ کر سے وہ فون کی طبیعت خراب ہو گئی خراب طبیعت ہو گئی فون کی طبیعت کے موسم خراب اے دو میں چنگے کائی نہیں ہوتے بلکہ ہماری
ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਚਿੱਤ ਮਰਾ ਦੇ ਜੇ ਨੈਟ ਕੱਢੇ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਓ ਮੇਰੇ ਵਾਲੇ ਹੋਰ ਬਿਲਾ ਟੋਲੋ ਸ਼ਕੀਲਾ ਟੋਰ ਸ਼ਕੀਲਾ ਟੋਰ ਆ ਜਾ ਬੋਲ ਆ ਜਾ ਚੌਧਰੀ ਰਿਆਜ਼ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਅਲ ਮਾਰੂਫ ਜੁਗਨੂ ਗੋਂਦਲ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਚੰਗਾ ਇਮਾਨਦਾਰ ਟੁੱਟਿਆ ਚੌਧਰੀ ਜੁਗਨੂ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਤੱਕ ਨੰਬਰ 31 ਗੋਂਦਲਾ ਵਾਲਾ ਉਸ ਨੇ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕੀ ਬਾਤ ਕੀ ਬਾਤ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਜਿਹਦੇ ਸੋਈ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਛੋੜਦੇ ਸਾਡੀ ਘਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਚਾਚਾ ਇੱਥੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰੇ ਨੀਂਦਰ ਕੋਈ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਹੋਈ ਖਲੋ ਜਾਣਾ ਦੋ ਮੁੜਦੇ ਆ ਖਲੋ ਦੱਸੇ ਸ਼ੁੱਧੋ ਦਿਲ ਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਦਿੰਦਾ ਤੂੰ ਆ ਗਿਆ ਨੇ ਚੌਧਰੀ ਰਿਆਜ਼ ਗੋਂਦਲ ਸਾਹਿਬ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਲਿਕ ਫਰਾਸਤ ਅਲੀ ਖੋਖਰ ਸਾਹਿਬ ਮਲਿਕ ਆਸਿਫ ਅਲੀ ਖੋਖਰ ਸਾਹਿਬ ਰਈ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਲਾਗ ਅੱਜ ਕਮਰਾਨ ਭਾਈ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਸਾਜੇ ਜਿੱਤ ਗਏ ਸੈਟਿੰਗ ਕੋਈ ਨੀ ਸੋਲਰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ
عوام امریز دی گیم ویکھن آئی ائی ینگ سٹار پلیئر شاہین کلب لیکن وایا ہی کوئی وعلیکم السلام تو 5 منٹ بال چلی دی ہے دو چار چاٹاں دکھاوا چلو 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 او شیخا نہیں چلو بکرا رہا چل بھائی زندہ باد ملکی ویلگار جڑا بندہ ساری نمبر بندہ کے لوگ زوردار محنت شیخان عوام پریشان ہے ممریز نہیں آیا بھائی ڈوگر صاحب بیٹھے نو بڑے پریشان بیٹھے ڈوگر صاحب ڈیوٹی چھڈ کے ممریز پیچھے ممریز آیا کوئی نہیں انیل چاند کو جتیا ساتھ عوام تسا میرے نال ٹرسو تے میں بول پوجی انج انج کوے سا 2 منٹ میرے نال ٹرے آئے میں اس من سے چار بول چل رہا بول چل اوئے بول چل اوئے بول چل اوئے اوئے بول نہیں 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 بول گل نہیں بڑی شیکا گل نہیں بڑی ہاں کیویں ہو گیا گل بن گئی مانے دی قسمت پتلا جا چور نا علی رضا تو دور ہے نا کلا یار سوکھے میرا فرینڈ بھی ہے واٹس ایپ گل بھی ہوندی ہے بول کا سیم تھوڑا جا جا کو مہربانی کرو جناب باجا عوام جناب نو ویکھن آئی ہے مہربانی کرو تھوڑا جی بھومی سر بناؤ میرے قاسم کلیا پھر تھوڑا چھدا کو بریز کرو سر مہربانی ہو سی تے ٹھیک ہے تواڈے علاقے دا میچ ہے بارے نہیں بس آ گئی عوام سارے جا رہی ممریز نہیں آیا بسم اللہ بسم اللہ ویری گڈ جاگ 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 نہیں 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 کدور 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 ہائے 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 پانی ختم سی تو اس کو والا ہی نہیں بات رہا